नूरानी रूहानी महफिल में असि हाजिरी कबूल फरमा थोड़ो रिपीट डिले मुझा मोलाए करीम असां सभिनि जी हाज़िरी कबूल ऐं मक़बूल फरमा जंहिं महफ़िल में रुपियो रुपियो दाणो दाणो ख़र्चु कयो आहे उनजे रज़ी में बरकत फरमा दुआ फ़क़ीर तव्हां ॾे परे खां तोहफ़ा खणी आयो आहे ज़रूरु वठो स्टीकर आहे मुंहिंजे नाज़ आहे अपने मुर्शिद दस्तगीर पर ज़रूरु वठो हे मुंहिंजा मुर्शिद जेको फरमाईंदा बार बार वाह दस्तगीर वाह तुंहिंजो करम करम ऐं हे वरी चओ भेद दस्तगीर इहो बि स्टीकर आहे क़ाइदो बानी क़ादरी तहरीक मुंहिंजो मुर्शिद सखी सरदार अली शाह जो मुर्शिद का गम तो मेरे सीने में है मगर खुश किस्मत की है मेरा मुर्शिद आशिक़ शाह मदीने में ये वरी जो को मुर्शिद वज़ीफ़ो ॾींदा पहुच पीर दस्तगीर मां नौकर दस्तगीर जो अची वियो ग़ुलाम दस्तगीर जो वरी चओ या रसूल अल्लाह छा गया नौकर दस्तगीर दा वरी क़ादरी तहरीक जो ठिकाणो ज़रूरु वठो ऐं दस्तगीर सरकार जो रोज़े पाक जो क़ादरी तहरीक जा पेजनि ई ज़रूरु वठो इहो ऐलान कयूं था अलहमदुलिल्लाह الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون صدق الله صدق الله مولانا العظيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين مہکتے زینب نے وہ بھی دونوں نام خدا دیے ہیں अलहमदुलिल्लाह उथी बि इस्तक़बाल कयो असांजे बराबरि कामिल मुर्शिद जा साहिबज़ादा पीर तरीक़त बराबरि शरीयत मुर्शिद जा शहज़ादा साईं शहज़ादा पुॼी विया ॾाढा चोथे
زینب کے باغ میں جو دو پھول تھے مہکتے, زینب نے وہ بھی دونوں نام خدا دیے ہیں. اردو سمجھ میں داتے جی کا جبکہ اردو سمجھ میں اچھے تھی تو وہ سبحان اللہ تو میں جبکہ نہ تھو سبحان اللہ جبکہ نہ تھی سمجھ میں اچھے تھا اللہ تو خود ہی سدھی وہ بھی یاد کرے سبحان اللہ. حسین کی اولاد علی شیر کر کاڑ مریدن علی جی اولاد کے جہیں بھائیو گھٹ پاڑوں تہیں پلیتن جو پروردگار توں پٹ خفو ائی کھپت نہ دوں کی لطیف جوے سپڑو صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ پڑھو سلم تھک جی بیاو جا داڑھا تم پھر بھی نظر آنو صلی اللہ للعالمین پڑھو لا الہ الا اللہ او لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. برادران اسلام واجب الاحترام پیارا دوستو ہنے توجہ کرے وے اوا سبھی سجن کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام جو جواب کو نہیں دو تھا مو خیال تو رو ڈاڑھا تے بڑے اوا سا وعلیکم السلام چو جی تا مو اج بیکار اوا جماعت سورے دیا ہنے توجہ کرے وے یقی تجھی متھا مجھے نظر آئے نظر آئے یقی گرہن میں تجھی یہ ٹیم گزرے پی یہ محفلوں جے کرے اجو تے پانے کچہ کو تے رکھی دا کیو چھو جو ہے محفلوں کرے کرے بھاگا وارا کے نصیب تھی قسمت وارا کے نصیب تھی جے کرے ہے بھی جو اسا کچہ میں تے میاں تو باقی تو آیا سکھا دلا پانچ دل جا دروازہ کھولے وے تے پرین دے صدقے بیڑا پار تھی وے
جن معاہدے میں کرا ہوا جمع صبر جارو ایک اللہ دے کلام میں آیت مبارکہ پیش کیا دعا کہ اللہ تعالی تو اسا کے جمع تھا بدھی کرے امن رکھن دی توفیق عطا فرمائے موبے کر کے حق سچ بیان کرن دی توفیق فرمائے چھو جو محرم شریف جو مہینو محبوب دے بچن دی قربانی جو مہینو ا اڑی قربانی دنیا دے خاطر نہ کہ دنیا تو کوئی تئی سبحان اللہ شہید زندہ ہے دادا جو ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربهم قرآن وڑیو تھی اترو رڑ کرے سبحان اللہ تھو این تمام گمان بھی نہ کیو تو اے مری ویا جے کہ اللہ دے راہ میں قتل تھیا پر بل احیا بل کوے زندہ تھا رب تو فرمائے ماں رب وٹ انہن کے رزق بھی ملندو زندہ تا آئن پر انہن کے رزق اللہ تعالیٰ کمائی جو ذریعہ رکھو محنت جو ذریعہ رکھو انہوں کے کمائن کی ضرورت کونے بیٹھا جنت میں رب وٹ کھائن پین تھا دادا تو سبحان اللہ جو اجا وڈی آواز تو سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ تعالیٰ وڈی بی جگہ تے فرمایا ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون رب تو فرمائے مت کو عقل ویڑھائے اللہ تعالی ان جو وری ان دے عقل جو بھی بیان فرمائے چھو ان جو مول انن کے جے کہ اللہ دے راہ میں قتل تھی ویا اوے زندہ ہیں پر زندہ تائن پر ولا کلا تشورور اما کے اترو شعور کونے جو ان رب دے راہ کے سمجھی سکو رب تو فرمائے تما کے اترو عقل کونے یرا عقل تو اسا جو تسلیم تو کرے دسو بھی نہ تھا تو اسا انن جو آواز بھی بدھو نہ تھا اکیو اسا جو انن کے دسن بھی نہ تھو ہے دے توجہ اکیو انن کے دسن بھی نہ تھو آواز بھی نہ تھا بدھو ہانے عقل تو اسا جو کھٹا مجھے رب دی قدرت نرا لیا رب تو فرمائے اما کے اترو شعور کونے عقل کونے جو ان رب دے راز کے سمجھی سکو ہانے عقل منے یا نہ منے عقل کے چھدے کرے عشق کے وڑھانو پندو تجھے کے شہید زندہ ہے سبحان اللہ شہید سبھی گلا ہے سبھی گلا شہید جے جو عقیدہ او گلا ہے بے جی ضرورت بھی بولے شہید شہید سے
زندہ ہے ہانے پہ مجا پیارا دوستو مجھے محبوب مصطفی شہید جا کچھ قسم بدایا ہے نے توجہ کجا پھر یہ رحمت والے نبی فرمایا کو پاڑی میں گڈی فوت تھی ویو وہ بھی شہید میں شامل نہ کو پاڑ میں سڑی فوت تھی ویو وہ بھی شہید میں شامل نہ اچانک حادثے میں کو فوت تھی ویو وہ بھی شہید میں شامل نہ کو دیوان کے تھا تب جی فوت تھی ویو وہ بھی شہید میں شامل نہ کا عورت بے مجے دوران فوت تھی ہوئی وہ بھی شہید میں شامل نہ پر جے کو اللہ کے راہ میں دین کی خدمت کرتے کرتے مری ویو وہ بھی شہید میں شامل نہ قانون چاہے رب جو حکم چاہے تو شہید زندہ ہے وہ محبوب مصطفیٰ کے حکم کے مطابق اساں جو کلندر بھی زندہ ہے اساں جو پھٹائی بھی زندہ ہے اساں جو روزے دھنی بھی زندہ ہے اساں جو غوث بہادر حق بھی زندہ ہے اساں جو پیارا دوستو مہر علی سائیں گولا وارو بھی زندہ ہے تو اساں جے دل دی دھڑکن تو اساں جی جان جو اساں سنن جی پاکان مرشد عاشقی چا بھی زندہ ہے اسان جا شہید جے جو عقیدہ سو گل ہے شہید زندہ ہے پوش حسین تے شہیدن جو سردار شہیدن جو امام جنت جو نوجوان جو سردار تو اسان جے ہتو جا سردار بھی ہے تے اگے جا بھی سردار سبحان اللہ سبحان اللہ دادا جو سبحان اللہ مت کوئی تو کہے چوے جسے اللہ بارے میں کچھ کونے تو مزاری چو تو مزاری سہی اللہ اللہ کدا کیو میں اساں جے لا اللہ ہی کافی ا نہ اساں ولی دے در تے ونجو نہ نبی دے در تے بس اللہ اللہ کدا کیو سب کچھ دینو اللہ ہے اکیو کہہ دینو زبان کہہ دینی کنن میں بدن دی قوت کہہ دینی سبھی گلایو ہتھن میں تن میں کم کار دی طاقت کہہ دینی جگن میں گھومن دی طاقت بچہ کہہ دینا اولاد کہہ دینی روزی کہہ دینی ہن کو دیو اللہ وری سجو یار سب کچھ اللہ کرے پیو کوئی کچھ نتھو کرے سگے بس دئی اسا اللہ کا گھرندا بے کے کو کچھ نہ گھرندا ہاں سبحان اللہ دادا جو سبحان اللہ سبحان اللہ پانجے بو اسا تو متھو ہنے دستگیر دے غلامن دے سامو دھج ڈاکٹر ڈاکٹر وٹ ویو بٹرے سیو لگن ہمرا ٹاٹ تھی جے واہ جو ڈاکٹر دے ہتھ میں شفا ہے اڑے ڈاکٹر دی شفا نظر اتی تھی اللہ دے ولی دی شفا نظر نہ تھی تھی دادا رن کر تے بھیج دے تے جے کے انگریزی علم پڑھیا انہن کے ہتھ میں رب شفا دے انہن دے شفا تے اعتبار کرے تو باقی ولی دے شفا تے اعتبار چھوڑا صاف نہ کہوا تنے تو کہ درد اچن نہ تھا دیا
مرشد مہربانی کندو مرید کے گھرائی دادا جو سبحان اللہ مکھے کچھ شہادت عرض کرنی ہے قربان پریے دے بچن بچا دلیا سبحان اللہ دادا جو سبحان اللہ حسین حسن بھی روتن اترا تے پاجے نانے کے پیارا ہا سجے پاسے کا حسن پاک کے ویہاری دو محبوب سنتا کھبے پاسے کا سڑے حسین کے ویہاری جڑے یزید مجبور کہو حسین یزید جے ہتھ تے بیعت کر ہنے توجہ حسین فرمایا پلیتا حسین پاک ہتھ کرے پلی تے ہتھ میں نتھو نہیں سبحان اللہ یا حسین یا مدینو چھڈ حسین پاک فرما مدینو چھڈے سگا تو نانے جے دین کے نتھو چھڈے سگا واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بدل کو لے سبحان اللہ حسین پاک مدینے کے چھڈا جلا تیار تھی واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ اہل بیت وٹی کرے پاجے نانے دے گنبد دے خضرا تے نانا او نانا تجھے کلڑن جو سوار حسین اج تجھو مدینہ چھڈیو سبحان اللہ سبحان اللہ نانا تجھے مدینے کے اج حسین چھڈیو گوڑھن جی برسات سا ادا مجھے حسین جی ولادت بھی مدینے میں جمعیو مدینے میں پلیو مدینے میں پاجے نانے جو گود میں اپاڑو ملک ہو اپاڑو وطن ہو نانے جو شہر مدینہ ہو بس ٹھیک ہے بس ان مائی سبھی تو مدینے جو مان چاہے چند گھڑے جے لا حاجی ویندا جدے موٹندا ہن زارو قطار اکھن مان نیر ہلندا مدینے کا جدائی نہ کرے سکنے یہ تو چند گھڑیو کوئی رہو مدینے کا جدائی نہ تھو کرے سکے تے بدھا تے مجھے حسین دے دل تا چھا گزرندو ہو تے مدینے پتے روئی پیو حسین مدینے میں نانے کا جدے مکلایو تجھ موتے یا احسان وڈو تو لڑن دے مکھے گھمایو روئی Yeah.
محبوب جي بچن جو وڏو درد جو داستان آهي ان کي بيان ڪرڻ جي لاءِ دل کپي ته ٻڌڻ جي لاءِ دل کپي يار تو اسان جو هڪڙي بچي کي مٿي ۾ سور پندو آهي تابي اماں جي ننڊ ڦٽي ويندي آهي پر ڇا مجھے محبوب جي بچن جو مقام آهي ننڍڙا معصوم کير پيا تا قربان ٿين پيا پوء بي هڪ قربان ٿي ته وري پيا ڪڏي پيان مولا هي هڪ علي اکبر لکھ جن تجھے نالے تا قربان ڪري ڇڏيو الله اکبر کربلا جو ميدان مجھے محبوب جي بچن جو قربانيون ٿينديون ويون حضرت اول محمد بھی قربان حضرت عباس بھی شہید حضرت علی اکبر لگڑو بھی شہید حضرت علی اکبر بھی شہید مجھو اکیلو حسین اج کوئی حسین کے سارے جن بارو کونے یار تا اسا جے گھر میں جے کدے ہکڑو جنازو تھے تو اسا کے سب دوست سارے جن وارا سب عزیز سارے ایک جن وارا پر مجھے مصطفیٰ جے کلن جو سوار سنو حسین اکیلو اج کوئی سارے جن بارو کونے اج کوئی ٹیک جن بارو کونے مجھو حسین جی گھوڑے تے بہادر حسین جی چڑھو کوئی ہاتھ دین بارو کونے اکیلو بہادر حسین گھوڑے تے لاگ برائے چڑھو گھوڑے جے واگن کے چھکیو گھوڑا اج حل تا حسین بھی پانجے نانے جے دین تا قربان تھے سجو مو حسین جو قطب قربان تھی ویو اج ماں حسین بھی نانے جے دین تا قربان تھیا گھوڑو نہ پیو ہلے تا مجھے حسین پاک تا کئی گھوڑا واقعے تو کھے تن دین جی انیا بھی ہوندی تو کھے تن دین جی بکا بھی ہوندی پر ماں مصطفیٰ جے کلن جے سوا ہکڑو پانی جو ڈکن نہ پیتو آج تا بے وفائی نہ کرے آج تا بے وفائی یزید تھیا او گھوڑا آج علیا تا حسین بھی باجے نانے تا سر قربان کرے اللہ وار مجھا پیارا دوستو گھوڑو تو گند سان شارو کرے سونا حسین ہیچ نظر کرما کی حلا مجھے حسین جی ہیچ جو نظر پئی تجسے دنڈڑی سکینہ گھوڑے جے اگنٹ گل میں جبڑی پئیا جوے دی گھوڑا مجھے باپ حسین کے کربلا جے میدان میں نکھڑی بنیا اسا مدینے جا مسافر آئے ہو اسا کے مدینے کیر وٹی لگو ماں سکینہ کے سینے دے سمارے قرآن جو لولیو کیر دی دو ماں نڈڑی سکینہ کے نڈڑک سینے دے کیر کرائی دو حضرت باد حسین گھوڑے دا لتھو آ ادا ہوا بھی بچن وارا ہو کیڈو نہ بچو جڑے پیارا دوستو پر درد ماں دا کندو آ تا اپے جی دل میں سٹ پوندی آ چا مجھے حسین کے باجا بچا پیارا نہ چا اے تا دنیا باران کے سبق سکھارن آیا باپ چھوڑے حسین بہادر حسین دا قربان ونجا مجھو بہادر حسین گھوڑے تا نہیں کرے ننڈی سکینہ کے سینے سا لائے دلا سا تھو دے تا ننڈی سکینہ دا دی کرے بابا دادا دلا سا دے نہیں علی اکبر بھی کو نہ موٹیو دادا دلا سا دے نہیں علی اکبر بھی کو نہ موٹیو اون محمد بھی کو نہ موٹیا او بابا مارا دلیو گدی کے سانکھے ندل بابا آپ جو ونیے تو آسانکھے مدینے کھیر وٹی الگو اسا مدینے جا مسافر آئے اسا کے نانے رسول اللہ سا گیر ملائیں دو تا حضرت حسین پاک فرمائے بچا مجھے نانے جے دین جے مچا امتحان کیو آ اج ماں حسین کی امتحان پاس کرن دیو قیامت جو دیارو تھی دو توا اسا جو ملو نانے رسول اللہ جے ہنجے میں تھی دو روئی پیو حسین مدینے میں نانے کجد مکلایو ہیڈے توجہ کرے ہوئے
اج مجھے پریے دے بچن جو کم گھٹن آیو آ اج پریے دے بچن جو شان گھٹن آیو آ اج یقین سمجھا ہن فکر دے سچے تو اساں جی عمر جو خطاؤں معاف تھی ویندیو رٹن رب اج پرجی پندو پریے دے بچن دے ذکر اساں تو اساں جا ٹہل کم ٹھئی پندا پریے دے بچن دے ذکر بدھن اساں اللہ اکبر قربان پریے دے بچن دے مقام دا حضرت حسین پاک گھوڑے تے چڑھی جڑے کربلا دے میدان میں آیو ہزارے پلی دا ہے واقعی نو مصطفی دے کلن جو سوارا اللہ اکبر اجو سامو اچن دے لا تو کوئی تیار کو نہ ہو کوئی حضرت حسین دے مقابلے دے لا کوئی کو نہ ہو حضرت حسین پاک ہو نو بب 100 300 پہلوان ایک ایک جڑو پہلوان سان وڑن وارا مجھے حسین دے اگیا نہ پیا اجن مجھے حسین دی ہوا بہادری تن دی ہندی اون یہی پرواہ نہ حسین تجھے بہادری تا قربان وجاں حضرت حسین پاک سا پلی دن پیا پجی سگن متا مجھے حسین دے متا تیرن جو پلی تن می وسائے دنو تیر ہلایا بھالا ہلایا جسم کا ودیق پشم کا ودیق نرم نرم دوستو جسم ہو انہاں دے پاجے نادے جو چمڑیو ڈٹھیوں تیر تا کول ڈٹھا اے دیو تکلیف دنیا کیوں کھول ڈٹھیوں اللہ اکبر مجھے حسین کدے تا مصطفی دے کلن تے سواری پیو کرے کدے تا رگ رگ میں تیرا مجھے رہبر حسین جڑے پیارا دوستو گھوڑے کھائے تو زمین تے آیا تپلی تن ڈٹھو رگ رگ میں تیرا آنے حسین اٹھی کو نہ سکندو شمر لائن پلیت اگتے ودی مجھے حسین دے سینے تے جی چڑھو مجھے حسین دے گلے دے خجر رکھو تا مجھے حسین دا گئو پلیت ان گلے تے تو جا خجر کم کو نہ کندا اے حسین جو او گلو آ جاتے نہ لو چپ رکھی کرے بٹھڑیو دی دو او پلیتا ہے او گلو آ جاتے بابو علی جب رکھی کرے مٹھڑیو نی دو اما سکی خاتون جب رکھی کرے مٹھڑیو نی دی او پلیتا ہونا جا جب لگ رہے دے درواروں کم کو نگ دیو اجو حسین جے سینے تا لگو تا حسین سر سجدے میں رکھے پو تو پانجو کم کر حسین پانجو کم کرے پلیت لتھو مجھے حسین سر مبارک سجدے جتے میں رکھیو شمر لئین پلیت متھا وار کیو مجھے رب حسین جو سر مبارک تھڑکاں دار تھیو اللہ اکبر سر پلیت نیدے تے سوار کیو نیدے جنو کدے مجھے حسین جو سر مبارک سوارا تھڑ تھڑ دار تھیو حسین جی زبان دانا نے جو پلیت قرآن جدا نہ کرے سگیا حسین فرمایو پلیتوں مکا دھڑ تا جدا کرے سگو تھا پانی تا جدا کرے سگو تھا دنیا جا تام جدا کرے سگو تھا پر حسین جی زبان دانا نے جو قرآن پلیت دھارن تھا کرے سگو تھا شمر لہین مست تھا خنجر کے وار میں ارے رہبر حسین مست تھا دیدار یار میں مختصر عرض قیان جنے شہادت جو نہیں جو جہاڑو مجھے پری جی بچن جا جنازہ کربلا جے میدان میں پیا کوئی جنازن کے کفن دین وارو کو نے کوئی دفن کرن وارو کو نے اللہ اکبر شام تھی تبلی تر مجھے محبوب جے بچن کے دار پوری زائیو مجھے پری جے بچن جے کھیمن کے بھائیوں بھی جارائیوں مجھے بابو بجا ہے پہ تکی من کا باہر نگری آیا بیمار امام زین
ڈاڈا وس قیامت
مٿي نه پيو نڪري ته اهو کولي پليد پوءِ تي اڄي منهنجي امام حسين امام زين العابدين جي جسم تي کوڙن جو وسڪار ڪري ڏنو تال امام سڻي حسين پاڪ کي چئو ته قافلو اڳتي هلائي حضرت امام زين العابدين جڏهن پنهنجي بابي جي سر مبارڪ جي اڳيان آيو عرض ڪيو بابا حضرت حسین پاک جے لبن آواز آیو بچا دین العابدین حسین قافلے کے کیاں تے ہلائے مجھے ننڑی سکینہ اٹھتا کری بھئیا ہن قافلے کا جدا تھی بھئیا انہیں جی سبا لگیو تو حسین اگتے ہلے پوئے تے جو اچن دسر دبا کے ننڑی سکینہ قافلے کا جدا تھی بھئی پویا بابا حسین بابا حسین داؤں کدی بھئیے دے ننڑی سکینہ کے کھڑی کرے جرے ہوں قافلو اگتے ودھو اللہ اکبر جڑے کوفے دے وچو آیا کوفے دے باہر انہاں کھولی جو مونجا پیارا دوستو گھر ہو رات تھی وہ پلید حضرت امام حسین جو سر مبارک کھڑی ونی اندر پاجے گھر میں ونی تنور میں رکھیو متاں تھکو دئی چریائی تو ونی گھر جو ستو گھر واری پوچھا تے کاڈے وے ہوئے تو بن اعوذ باللہ پلید چون لگو تے حکومت جا باغی ہا انہن سا وڑن ویا سے انہن کے قتل کرے آیا سے انہن جی جکی گھر واری کھولی پلید جی نماز شروع پیارا دوستو تنور مانور جو لائٹو آسمان جے طرف وجن پیو آسمان مانور جو لائٹو تنور جے طرف یہ حیران کی میں اچی وئی تنور جو لائٹو چھا جو ونی جو تنور جو پیارا دوستو تھکو مٿي ڪري تمو جي مصطفيٰ جي گلن جي سوار حسين جو سر را هن سر مبارڪ تي سڃاتو ڏٺي هي ته اهو سر مبارڪ آهي جو ماں حج تے وئی ہوئم تے مانو حجرے اسود کے چمن پیا پر جڏہیں حسین جو آیو تے مانو حجرے اسود کے چھڈے کرے سنے حسین کے چمن لگا چمن لگا تے حجرے اسود کے مصطفی ہک دفعہ چمیو تے حسین کے سویں دفعہ چمیو سر مبارک جو رٹھائی تاکہ مو پیارا دوستو پانی ہلے پیو جسم ڈکے پیو ونی بلی تکے جائے بلی دا تو کیا تو حکومت جا بھاگی نا ہی تا مجھے محبوب جے بچن جو قاتل تھی آئے ہو ہی تا مجھے محبوب جے بلند جے سوار حسین جو سجو بارکا اللہ اکبر جو پلید اج خواب باد بے مان تسا رکھ نتی جایا جو جو تو مجھے بری جے بجد دشمن تھی پوے اسا ماں غلام آیا انہ جو تو مجھے نکاح میں آ مجھے نکاح میں آ تو کادے وے دیا کہ جدہ مذہب مٹ تھی وجہ تا نکاح نہ رہن دوا تو مصطفیٰ جے غلام نبابو مجھے بجد جو دشمن تھی وے ماں انہ جے درجی غلام آیا ماں کدے بھی تسا کدے نتی رہی سگا اترو ظلم کیو تھی مجھے پری جے بچن جو سر مبارک دھڑکا دھار کرے پری گھر میں کھڑی آیو اندھا اللہ اکبر پیارا دوستو کتاب لکھندا ان دی گھر والی ان دے گھر کھا نکتی وری زندگی اوا خاتون مجھے محبوب دے بچن دی غلام پلی تے گھر میں پیر نہ رکھیو اللہ اکبر مجھا پیارا دوستو حضرت امام حسین جو سر مبارک صبح جو سونے تھال میں کھڑی کرے ابن زیاد پلید جے اگیاں پیش کیو ویو اترا تے پلید پتھر دلا جڑے مجھے حسین جو سر مبارک سونے تھال میں پیش کیو ویو تو ان
نہ پلیت جے ہتھ میں چھری ہی مجھے حسین جے لبن تے چھری پیو لگائے محبوب جو پڑھو صحابی او نکان تاں نکری وئی او پتھر دل دل جاندا ان لبن کے ایزامت ہونے ان لبن کے تا مصطفیٰ مٹھیو ڈی دو ہو ان لبن کے تا محبوب جو پیارا سونو علی مٹھیو ڈی دو سچی خاتون مٹھیو ڈی دی تکی تا تو پڑھو آن تو صحابی آماتو کے تنے تو چھڑیا ان جوان تا تو کے الپ تن تے قدر نہ آئے پیارا دوستو مجھے حسین پاک جو سر مبارک وری جڑے ٹرینی تے واپس پتھے پیو جڑے کربلا دے میدان تاں وری گزر پیو تھے ڈیل میں مجھے پریے جے بچن جا جنازہ کہیں کون دفنایا کہیں کفن بھی کون دنو جہیں آئل پہ تن جو گزر تھیو وری قیامت سگرا جو منظر تھیو وری آئل پہ تن روڑ لگا اللہ اکبر کوفن جو کافلو بنی تن یدید جو کافلو پویا آئل پہ تن جو کافلو پلی تن کے وٹی جنے حلیا ویا تو کوفن کوئی ہم پیارا دوستو مزار مبارک اٹھائیوں مختصر عرض کیا اللہ اکبر مجھے پری جے بچن جو قافلو حلدو حلدو پیارا دوستو دمشق ماں تھی دو وری ادا پیارا دوستو اگتے روانو تھیو مختصر عرض کیا مجھے محبوب جے بچن جو عجیب داستان دا اللہ اکبر ہکڑو گوٹ آئے ہو نمیہ کا عورت ہی جے جو بچو بیمار ہو مرن میں ہو بچو تو وہ عورت باہر نکری آئی نسامن ان کافلے میں وہ حکیم مجھے مجھے بچے جی دوا کرے وجہ مجھے بچو بچی بوے پر باہر جو نکلی تاگیا سر مبارک دے دنے سوارا پویا تو لگوارا اللہ اکبر پویا بری مجھے پریے جے بچن کے دل جو قافلو اللہ اکبر دسی کرے حیران تھی وئی ماں زندگی میں ہڑو قافلو نہ ڈٹھو اللہ اکبر ان کے دفاع جے بچے جی دل میں ہی چمن لگی آواز ہن قافلے میں کو آئے حکیم تے مجھے بچے جی دوا کرے تے اوے پلیت جان لگا اساں وٹ حکیم آئے تو سون دیندی پیسہ دیندی پو حکیم توڈے موکلیندا سے سون گھرے وہ سون بھی کھڑی آئی کہ حکیم کتھے آ کے جے گئی اے بل کڑیو لگل تھئی ہتھ میں ہتھ کڑیو لگل تھی ایو حکیم جڑے حضرت امام زین العابدین جے برسا آئی تے ابا تو حکیم مہربانی کر ماں تو کے ڈاڈی تقریبا نی تو بھلے واپس وج حضرت امام زین العابدین فرمایا اما دنیا جا حکیم بیا تھیندا تھئی اساں پوئے تے موٹن بارا کو نیو ہن تم ایو ہن بچو بھی تو کے زندہ کرے دیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جڑے حضرت امام زین العابدین آیا ان دے ہتھ متھا بھی کرے ہتھ کھیا
ہاتھ کھڑی دے انا ورایو ہیو ان جو پٹر اٹھی وی رہے سبحان اللہ کلمہ پڑھن لگو کلمہ پڑھی کرے او پوڑی قدمن دے کری پئی وے سو کری پئی سونا اتری کمال وارو ہتے درستے میں مو نبی جی آریو تو ونے پر جے کے نے دے تے سوار نوں کی زندہ چھوڑ تو کرے تو ان پوڑی کے وٹھی کرے حضرت امام حسین دے سر مبارک دے اگے آیو کہو بابا ان کے تو قران دی تلاوت بدا حضرت امام زین العابدین عرض کیو تو حسین دے سر مبارک ما لبن ما قران دی تلاوت شروع کی تا حضرت امام زین العابدین تجھے اماما مول تجی آریا ہر جکے زندہ ان زین العابدین زندہ ان کے چھاجی آرے یہ تبین کے زندہ کرنا بارا جو جو دے دلا رب تو فرمائے ولا تقولو لے میں یقتلو فی سبیل اللہ اموات بل آیا ار رب تو فرمائے نہ کوئی مول نہ جو زندہ ہے زندہ جوے ماں دے نال دین ان کے کی مول جوا جتے عاشق تے دا کئی سبحان اللہ تو تمہارا جے وقت آیو جناب علی جو جگر گوش جانے کہیں کربلا میں اکیلے سجن لٹڑ کھان آیا نہیں کربلا میں ڈاڈا تو سبحان اللہ جو اجا وڈیا عبد الخان دا سبحان اللہ علی جان دا سبحان اللہ جو اگے لوک ایڑو لدڑ جو ذکر ہے درجے ساویو سرور ملی حسن حسین جو پاپو ویو نور ملی
حسن حسین جو بابو بیو نور ملے ہن کے جو یقین جات پنج تن جسل کے جنت ملدی سبحان اللہ سبحان اللہ ہن ہن شیر بدھ جترا لفظ وڑنی اترو زور سا سبحان اللہ چے جا یقین اج پری دے پنج تن دے ذکر دی محفل میں بیٹھا پنج تن جسل کے جو اسا دا ہتے دا بیڑا پار پر اخرت میں اے لفظ بدھی کرے عشق واری سبحان اللہ کہ جا جنت جو جنت جو حق دارا پنج تن ساج جو پیارا صدی دو غلام ہک بارا سائیں دو بربارا اوتھی بھی استقبال کرے یہ شعر ما پورو قد زبد مرشد جا شہزادہ پیر قبر شریعت شریعت صاحب مرشد مرشد صاحب عبد القادر شاہ جی کا بھی ان جا اپ جا نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ نعرہ حیدری نعرہ پیر ہاتھ مت کر جو بھے نعرہ پیر الحمدللہ جے دی واسطے مصطفی تو اساں مشرے کے ہیں سبدا حق اپنی طریقہ درابر شریعت شریعت سید عبد القادر شاہ جیلانی ال معروف جیلانی صاحب پجیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تکبیر نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر حضرت کرم چھو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بیٹا سے اسا تا جا سستا نوکر آیا وی رہو تاں جا لکھے سان وڈی مہربانی وے جلدی جلدی وی ہاں غلام چا سے شعر پاج پورو کرے او وڑی انہاں کا بعد میں میرا شاہ دی جھلکی وڑی بدھ جو سبحان اللہ او ابھی اسیں کرسی تے میرا کرسی دادیا سبحان اللہ ہیج دستگیر جو لارو دادیا بدھائے شیر ماں پاجو پورو کیا نا ہاڑے ایک دفعہ دادیا بھیج دستگیر لارو دادیا الما یہ وری لفظ دوہرایا تو وری جے کرے وڑدی تے وری او ہی عشق ودا جا دادیا سبحان اللہ دادا جو سبحان اللہ جنت جو حق دارا پنج تن ساج جو پیارا صدی دو غلام ہک بارا سائیں دو شہر ہلے کہ جی دل بھی جمیں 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 اور پجھے کرے لفظ آجا مڑنی تے مری تے بھی نارو دستگیر جو کبھی
Don't
تھکجی پیا جکو جکو تو وٹھا رستے کر جو لاکو ناروانے پئی نہ تم مکے لگے تو تک سانی جا سانی جا اے دل کی آئی ونا شلما مدینے دل